خبر شامل کرتے ہیں کراچی سے۔ کورنگی باغ کورنگی ملت ٹاؤن کے قریب آپسی جھگڑے میں فائرنگ، ایک شخص شدید زخمی۔ زخمی ہونے والے شخص کو چیف ایمبولینس کے ذریعے جینا ہسپتال منتقل کیا جا رہا ہے۔ شدید زخمی ہونے والے شخص کی شناخت محمد اشرف ولد دیدار علی عمر 27 سال میزان نیوز سے جانا مزئی کی۔